أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إن
إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. آمنت بالله صدق الله العظيم. آگ ہے جس پر آل فرعون کو پیش کیا جاتا ہے صبح بھی اور شام بھی، اور جس دن قیامت قائم ہوگی تو کہا جائے گا کہ آل فرعون کو سخت عذاب میں داخل کرو، اور اس وقت کو یاد کیجئے جب یہ لوگ جہنم میں جھگڑ رہے ہوں گے، اور کمزور لوگ تکبر کرنے والوں سے کہیں گے کہ بے شک ہم تمہارے پیروکار تھے، تو کیا تم ہم سے آگ کا کچھ حصہ دور کر سکتے ہو؟ تو جو لوگ اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے وہ کہیں گے کہ ہم سب اس آگ کے اندر ہیں، اور بے شک اللہ نے بندوں کے درمیان فیصلہ کر دیا ہے. اور جو لوگ آگ میں ہوں گے وہ جہنم کے رکھوالوں سے کہیں گے کہ تم لوگ اپنے پروردگار کو پکارو تاکہ تمہارا پروردگار ہم سے کسی دن عذاب کو ہلکا کر دے. داروغہ کہیں گے کہ کیا تمہارے پاس تمہارے رسول کھلے دلائل لے کر نہیں آتے تھے؟ لوگ کہیں گے کہ کیوں نہیں؟ تو جہنم کے داروغہ کہیں گے پھر تم خود ہی پکارو، اور کافروں کی پکار تو بیکار ہی جاتی ہے. بے شک ہم اپنے رسولوں کی مدد کرتے ہیں، اور ان لوگوں کی جو ایمان لائے دنیا کی زندگی میں بھی، اور جس دن سب گواہ کھڑے ہوں گے یہ وہ دن ہوگا کہ ظالموں کو ان کی معذرت کوئی فائدہ نہیں دے گی، اور ان پر لعنت ہوگی، ان کے لیے لعنت ہوگی، اور ان کے لیے آخرت کی برائی ہوگی. اور ہم نے موسیٰ کو ہدایت عطا کی، اور ہم نے بنو اسرائیل کو کتاب عطا کی، ایسی کتاب جو سراپا ہدایت تھی اور عقل والوں کے لیے نصیحت تھی. اے نبی، آپ صبر کیجئے، بے شک اللہ کا وعدہ برحق ہے، اور آپ اپنی غلطیوں پر استغفار کرتے رہیے، اور پاکی بیان کیجئے اپنے رب کی حمد کے ساتھ شام کو بھی اور صبح کو بھی. اور بے شک جو لوگ اللہ کی آیات میں جھگڑا کرتے ہیں بغیر کسی دلیل کے جو ان کے پاس آئی ہو، تو ان کے سینوں میں صرف تکبر ہے، اور یہ اس بڑائی کو نہیں پہنچ سکیں گے. تو آپ اللہ کی پناہ ان سے طلب کیجئے،
تو آپ اللہ کی پناہ طلب کیجئے، بے شک اللہ سننے والا ہے، دیکھنے والا ہے۔ آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنا زیادہ بڑا ہے لوگوں کے پیدا کرنے سے، لیکن اکثر لوگ یہ بات جانتے نہیں ہیں۔ اور جو آدمی اندھا ہو اور جو دیکھنے والا ہو، دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک اعمال کیے، اور وہ لوگ جو برائی کرنے والے ہیں، وہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ تم لوگ بہت کم ہی نصیحت حاصل کرتے ہو۔ بے شک قیامت آنے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں رکھتے۔ اور تمہارے پروردگار نے کہہ دیا ہے کہ تم مجھ سے دعائیں کرو، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا۔ بے شک جو لوگ میری عبادت سے انکار کرتے ہیں، جو لوگ میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں، وہ جہنم میں داخل ہوں گے ذلیل ہو کر۔ یہ ان آیات مبارکہ کا ترجمہ اور مفہوم جو آج کی مجلس میں تلاوت کی گئی ہیں، اور یہ سورۃ المومن یعنی سورۃ الغافر کی آیت نمبر 46 سے لے کر آیت نمبر 60 تک کی آیات ہیں، جنہیں آج کی مجلس میں ہم نے آپ کے سامنے تلاوت کیا ہے۔ سورۃ المومن کی آیت نمبر 46 سے آیت نمبر 60 تک کی آیات آج کی مجلس میں تلاوت کی گئی ہیں۔ آج کی مجلس میں جو سب سے پہلے آیت تلاوت کی گئی وہ آیت نمبر 46 ہے، اور اس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا کہ یہ جو آل فرعون ہیں، ان کو آگ پر پیش کیا جاتا ہے صبح بھی اور شام بھی، اور جس دن قیامت قائم ہوگی تو اس وقت میں اللہ کا حکم ہوگا کہ آل فرعون کو سخت عذاب میں داخل کرو۔ یہ ہے مفہوم آیت نمبر 46 کا، اور یہ آیت نمبر 46 آیت نمبر 45 کے ساتھ مرتبط ہے، اور جو آیت نمبر 45 گزشتہ درس کے آخر میں بیان کی گئی تھی، اس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ بات فرمائی تھی کہ فوقاہ اللہ سیئات ما مکروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب، کہ اللہ نے آل فرعون کی تمام تدبیروں کی برائیوں سے اس مرد مومن کو بچا لیا، اور آل فرعون پر برے عذاب، آل فرعون کو برے عذاب نے گھیر لیا۔ آپ حضرات کو یاد ہوگا کہ پچھلے درس میں جتنی آیات تلاوت کی گئی تھیں، ان تمام آیات کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی نے اس مرد مومن کا ذکر کیا تھا کہ جس نے فرعون کے دربار کے اندر کھڑے ہو کر ایمان کی قوت کا مظاہرہ کیا، حق گوئی کی، حق واضح کیا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تائید کی تھی۔ ان کا نام راج قول کے مطابق شمعان تھا، اور وہ فرعون کے چچزاد بھائی تھے۔ شروع میں انہوں نے اپنے ایمان کو چھپا رکھا تھا، لیکن بعد میں اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کو حق گوئی کی اور اپنے ایمان کو ظاہر کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور انہوں نے فرعون کے دربار میں حق گوئی کی بڑی نرمی کے ساتھ، بڑی حکمت کے ساتھ، جس کی تفصیلات ہم پچھلے درس میں آپ حضرات کو بیان کر چکے ہیں۔ اور قرآن مجید کی آیت نمبر 45 سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جب ان مرد مومن نے حق بات کہی، تو جتنے دربار کے لوگ تھے، جن میں فرعون، آل فرعون، فرعون کے وزراء، وہ سب پیچھے پڑ گئے اس مرد مومن کے، اور ان کا خیال یہ تھا کہ ہم اس مرد مومن کو نہیں چھوڑیں گے اور اس کو ہر طرح کی سزا دیں گے۔ لیکن قرآن کہتا ہے کہ فوقاہ اللہ سیئات ما مکروا، اللہ نے اس مرد مومن کو ان تمام برائیوں کی تدبیروں سے بچا لیا جو
فرعون کے درباریوں نے اختیار کی تھی. وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ، اور آل فرعون کو برے عذاب نے آ کر گھیر لیا. چنانچہ مرد مومن کو اللہ تعالیٰ نے بچا لیا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بچایا، بنو اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے بچایا، اور فرعون، آل فرعون اور فرعون کا سارا لشکر سمندر کے اندر غرق ہو گیا، جیسے کہ قرآن مجید کی کئی جگہوں میں یہ بات بیان کی گئی ہے. آج کی جو آیت نمبر 46 ہے اس کا تعلق آیت نمبر 45 سے ہے کہ آل فرعون پر، آل فرعون کو برے عذاب نے گھیر لیا اور وہ اللہ کے عذاب میں گرفتار ہو گئے اور فرعون کے ساتھ سب کے سر غرق ہو گئے. لیکن غرق ہونے کے بعد ایسا نہیں ہے کہ ان کی زندگی بالکل ختم ہو گئی ہو اور جناب وہ بالکل مٹی ہو گئے ہوں اور جناب ان کو کسی قسم کی کوئی تکلیف یا پریشانی نہ ہو، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالی نے آج کی آیات میں سب سے پہلی آیت نمبر 46 میں یہ بات ارشاد فرمائی کہ غرق ہونے کے بعد آل فرعون کو صبح اور شام اللہ کا کے عذاب پر پیش کیا جاتا ہے، یعنی اللہ کا عذاب ان کو چکھایا جاتا ہے. تو آیت نمبر 46 میں ارشاد ہے النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، آگ ہے جس پر ان آل فرعون کو پیش کیا جاتا ہے صبح اور شام، آگ ہے جس پر آل فرعون کو پیش کیا جاتا ہے صبح اور شام. یہ بند کر دیں نہیں، یہ والا آگ ہے جس پر آل فرعون کو پیش کیا جاتا ہے صبح اور شام. تو یہ صبح اور شام یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عذاب ہوتا ہو صبح کو اور شام کو، لیکن جو محاورے میں اس کا ترجمہ ہوتا ہے مراد دوام ہوتا ہے کہ صبح شام. یہ تم تو صبح شام یہی بات کہتے رہتے ہو، تو صبح شام کا لفظ بولا جاتا ہے لیکن مراد ہوتا ہے تم ہر وقت یہی بات کہتے رہتے ہو. تو النار یعرضون علیہا غدواً وعشیا، کہ آگ پر ان آل فرعون کو پیش کیا جاتا ہے صبح اور شام، یعنی یہ مسلسل آگ کی تکلیف اٹھاتے رہتے ہیں. اور یہاں قرآن مجید نے یہ نہیں کہا کہ آگ ان پر پیش کی جاتی ہے، بلکہ عجیب ہے کہ جملہ یہ اختیار فرمایا گیا، اللہ تعالیٰ کا کلام ہے کہ ان کو آگ پر پیش کیا جاتا ہے. اور وجہ یہ ہے کہ جس کے سامنے کوئی چیز پیش کی جائے تو چیز ہلکی ہوتی ہے، اور جس کے سامنے پیش کی جاتی ہے تو اس کا مرتبہ زیادہ ہوتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ نہیں فرمایا کہ آگ ان پر پیش کی جاتی ہے، بلکہ یہ کہا کہ یہ آگ پر پیش کیے جاتے ہیں. النار یعرضون علیہا غدواً وعشیا، آگ ہے جس پر یہ آل فرعون پیش کیے جاتے ہیں صبح اور شام. ویوم تقوم الساعة، اور جس دن قیامت قائم ہوگی. ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، تو داخل کرو آل فرعون کو سخت عذاب میں. اب یہ جو فرمایا کہ جب قیامت قائم ہوگی تو داخل کرو، تو یہاں بیچ میں جملہ محذوف ہے کہ جب قیامت قائم ہوگی تو کہا جائے گا کہ آل فرعون کو داخل کرو سخت عذاب میں. یقالو، کہا جائے گا، ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، کہ آل فرعون کو داخل کرو سخت عذاب میں. اور اس سے وہ عذاب قبر کا مسئلہ ثابت ہوتا ہے جس پر تمام اہل السنہ والجماعہ متفق ہیں. اور اہل السنہ والجماعہ کے کسی عالم نے اور کسی طبقے نے اور کسی مذہب نے اس کا انکار نہیں کیا، تمام اہل السنہ والجماعہ متفق ہیں کہ برزخ کے اندر عذاب بھی ہوتا ہے اور برزخ کے اندر نعمتیں بھی ملتی ہیں. جو کافر ہیں، گناہگار ہیں، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، ان کو عذاب ہوتا ہے.
اور جو مومنین صادقین ہیں، صالحین ہیں، انبیاء ہیں، شہداء ہیں، ان کو اللہ تعالیٰ آخرت کی نعمتیں عطا فرماتے ہیں. اور اس سے یہ معلوم ہوا کہ جب ہماری روح نکل جاتی ہے تو روح نکلنے کے بعد جسم تو مردہ ہو جاتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ راحت اور تکلیف کا زمانہ نہ رہو. نہیں، آگے جا کر عذاب قبر ہوتا ہے یا نعیم قبر ہوتی ہے، یا تو اللہ پناہ میں رکھے آدمی کی اگلی زندگی قبر کی، جو یعنی جس کو برزخ کی زندگی کہا جاتا ہے، اس میں تکلیفیں اور عذاب ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے تو جو نیک لوگ ہیں، صادقین، مخلصین، انبیاء، شہداء، صدیقین، ان کو نعمتیں عطا کی جاتی ہیں. اور یہ تو آپ میں سے اکثر حضرات جانتے ہوں گے کہ یہ تین قسم کی دنیا ہے. ایک یہ دنیا ہے جس میں ہم اور آپ رہ رہے ہیں، اس کے بعد ایک اور دنیا ہے آگے، اس کو عالم برزخ کہا جاتا ہے، اور اسی کو قبر بھی کہتے ہیں. ایک قبر تو ہوتا ہے گڑھا جس میں جسم کو دفن کیا جاتا ہے، اور وہ بھی قبر ہے، لیکن وہ صرف جسم کی حد تک ہے. لیکن حقیقت میں جو اصل قبر ہے وہ ہے عالم برزخ. اس دنیا میں ہم جب رہتے ہیں، یہ دنیا ہے، یا ہمیں اعمال صالح اختیار کرنے کا حکم ہے، ایمان لانے کا حکم ہے، اور اس کے بعد کی جو زندگی ہے قیامت تک کی، قیامت کے قائم ہونے تک کی زندگی، اسے عالم برزخ کہا جاتا ہے، اور وہی قبر بھی ہے. اور اس کے بعد ایک عالم آخرت ہے. تو گویا تین عالم ہو گئے، عالم دنیا، عالم برزخ اور عالم آخرت. تو یہ دنیا جو ہے یہ تو عمل کی جگہ ہے. دنیا کی جو زندگی ہے اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الیوم عمل ولا حساب، آج کے دن عمل ہی عمل ہے، کوئی حساب کتاب نہیں ہو رہا. وغدن حساب ولا عمل، اور کل کا دن وہ آئے گا جس میں حساب ہی حساب ہوگا، کام کرنے کی کوئی اجازت نہیں ہوگی. تو یہ دنیا ہے جس میں اعمال اختیار کیے جاتے ہیں. اب آدمی کو اختیار ہے کہ وہ اعمال صالح اختیار کر لے، یا اللہ پناہ میں رکھے اعمال سیئے اختیار کر لے. جیسا کرے گا ویسا بھرے گا. گندم بو گے، گندم کاٹ لو گے. جو بو گے، جو بو کاٹ لو گے. پھول بو گے، پھول کاٹ لو گے. کانٹے بو گے، کانٹے کاٹ لو گے. تو یہ دنیا عمل کی جگہ ہے، اور اصل جو حساب و کتاب ہونا ہے وہ عالم آخرت میں ہے. لیکن عالم آخرت اور عالم دنیا کے درمیان کا جو وقفہ ہے اسے کہا جاتا ہے عالم برزخ. اور آج کل کے دنیا کے اعتبار سے اس کی مثال دی جاتی ہے ویٹنگ روم کی، انتظار گاہ کی، کہ جناب انتظار کرنا ہے. اب اگر آدمی تھرڈ کلاس کا ہے تو انتظار بھی تھرڈ کلاس کا ہوگا، اور اگر انتظار اگر آگے اس نے جانا ہے فرسٹ کلاس میں، تو اس کی جو انتظار گاہ ہے وہ بھی فرسٹ کلاس کی ہوگی. ایک آدمی ہے وہ اعلی قسم کے ہوٹل میں جاتا ہے، لیکن ابھی تک اس کو کمرہ نہیں ملا. تو جناب اس کو بٹھا دیا جاتا ہے بڑھ کے، بھئی آپ تو کمرہ لینے آئے ہیں اور آپ کی بکنگ پہلے سے ہے، پیسے آپ نے جمع کرا رکھے ہیں، آپ تشریف رکھے ہیں. کچھ چائے، کوئی پانی پیش کیا جاتا ہے، پھر اس کے بعد جو کمرہ اس کے نام پر بک ہوتا ہے وہ کمرہ اس کو دیا جاتا ہے. اور اگر جیل میں کوئی جائے اللہ پناہ میں رکھے، تو جناب اس کی جیل میں جاتے ہی خاطر توازو کی جاتی ہے تھپڑوں سے یا اور کسی چیز سے، اور پھر اس کے بعد اس کو وہیں زمین پہ بٹھا دیا جاتا ہے کہ ابھی تمہارے لیے کمرہ تیار ہو رہا ہے اور فیصلہ ہوگا کہ تمہیں کون سے کمرے میں بند کیا جائے گا. تو یہ جو عالم برزخ ہے یہ گویا کہ ویٹنگ روم ہے، یعنی انتظار گاہ ہے. تو یہ جو عالم برزخ ہے یعنی روح نکلنے کے بعد سے لے کر قیامت کے قائم ہونے تک کا زمانہ، اس کو شریعت کے اصطلاح میں عالم برزخ بھی کہتے ہیں اور اس کو قبر بھی کہا جاتا ہے. اور یہ بھی سمجھ لیجئے کہ اس علماء نے فرمایا کہ اس دنیا کے اندر آدمی دو چیزوں کا مجموعہ ہے،
جسم اور روح، اور یہاں جسم اصل ہے اور روح اس کے اندر ہے. اسی لیے اگر آپ کسی کی روح کو تکلیف پہنچانا چاہیں تو آپ براہ راست اس کی روح کو تکلیف نہیں پہنچا سکتے، بلکہ پہلے اس کے جسم کو تکلیف پہنچائیں گے تو اس کی روح کو تکلیف ہوگی. تو یہاں اس دنیا کے اندر جسم اصل ہے اور روح اس کے تابع ہے. جب آدمی عالم برزخ میں جاتا ہے تو روح تو چلی جاتی ہے اعلی علیین میں یا اسفل السافلین میں، جیسا کہ قرآن مجید کے اندر آتا ہے، سجین میں، اور اس روح کا تعلق ہوتا ہے اس جسم کے ساتھ، اس روح کا تعلق ہوتا ہے اس جسم کے ساتھ. تو عالم دنیا میں جسم اصل تھا، روح اس کے تابع تھی. عالم برزخ کے اندر بالکل اس کے الٹ ہو جاتا ہے کہ روح اصل ہوتی ہے اور جسم اس کے تابع ہوتا ہے. اور جب آدمی عالم دنیا عالم برزخ ان دونوں کو کراس کر کے طے کر کے عالم آخرت میں پہنچے گا، قیامت قائم ہوگی، آدمی جنت میں جائے گا اللہ تعالیٰ میں پہنچا دے، یا آدمی جہنم میں جائے گا اللہ تعالیٰ میں اس سے محفوظ رکھے، تو وہاں جسم اور روح دونوں برابر کے درجے میں آ جائیں گے. خلاصہ یہ ہوا کہ اس دنیا کے اندر جسم اصل ہے، روح اس کے تابع ہے. عالم برزخ کے اندر روح اصل ہے اور جسم اس کے تابع ہے، اور عالم آخرت کے اندر جسم اور روح دونوں برابر ہیں. اور اسی لیے کہ عالم برزخ میں روح اصل ہے، تو روح تو ہوتی ہے علیین میں، یا روح ہوتی ہے سجین میں، جیسے کہ قرآن مجید میں ہے. اب اس روح کا تعلق ہوتا ہے اس جسم کے ساتھ، اور جسم کا بھی سارے جسم کا ہونا کوئی ضروری نہیں ہے، بلکہ جسم کے جتنے اجزاء موجود ہوں ان کے ساتھ اس روح کا تعلق ہوتا ہے. اصل جو نعمت مل رہی ہوتی ہے یا اللہ پناہ میں رکھے، اصل جو عذاب ہو رہا ہوتا ہے وہ روح کو ہوتا ہے، اور روح کے ذریعے سے وہ ہو رہا ہوتا ہے جسم کو اور جسم کے اجزاء کو. اسی لیے اہل السنہ والجماع کا جو راجع مذہب ہے اور صحیح موقف ہے وہ یہ ہے کہ عذاب قبر یا نعیم قبر یہ روح مال جسد پر ہوتی ہے، لیکن اس طریقے سے کہ اصل روح ہوتی ہے اور جسم اس کے تابع ہوتا ہے. اب اگر سارا جسم باقی ہے تو سارے جسم کے ساتھ وہ نعیم یا عذاب متعلق ہوگا، اور اگر سارا جسم باقی نہیں ہے بلکہ کچھ اس کے اجزاء باقی ہیں تو جہاں جہاں اس کے اجزاء باقی ہیں ان کے ساتھ اس کا تعلق ہوگا. اور یہ جتنی نئی تحقیقات آ رہی ہیں انہوں نے آخرت کو سمجھنا آسان کر دیا ہے. ابھی کچھ عرصے پہلے سے جو تحقیق آئی بھی ہے ڈی این اے کی، کہ جناب آدمی کے انسان ہے اس کے کسی بھی ایک جز کو آپ لے لیں تو اس جز کے اندر ڈی این اے ہوتا ہے، اور اس میں پورے انسان کا پورا ڈیٹا ہوتا ہے. یعنی تھوک کا ایک چھوٹا سا حصہ بھی آپ لے لیں یا بال کا ایک حصہ بھی لے لیں، اس بال کے ایک حصے کے اندر بھی پورے کے پورے آدمی کی تمام تفصیلات موجود ہوتی ہیں. گویا اگر جسم کا ایک چھوٹا سا جز بھی کہیں باقی ہے تو وہ اس انسان کے جسم باقی ہے. جب جسم باقی ہے تو روح پر جو نعیم ہو رہا ہے، نعمتیں ہو رہی ہیں، یا روح کو جو عذاب ہو رہا ہے اس کا تعلق وہ جسم کے ساتھ ہوتا ہے. اور یہ بات کہ عذاب قبر برحق ہے، نعیم قبر برحق ہے، یہ قرآن مجید کی سائے سے بھی معلوم ہوتا ہے جو ابھی ہم نے آپ کے سامنے پڑھی، اور یہ سورۃ الغافر کی آیت نمبر 46 ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں النار یورزون علیہا غدوا وعشیا، کہ آل فرعون جو ہیں انہیں آگ پر پیش کیا جاتا ہے صبح اور شام، ویوم تقوم الساعة، اور جب قیامت قائم ہوگی ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، تو کہا جائے گا کہ آل فرعون کو سخت عذاب میں داخل کرو. معلوم ہے کہ سخت عذاب ابھی نہیں ہے بلکہ صرف ہلکا سا عذاب ان کو چکھایا جاتا ہے، اعزن اللہ من ذلک، لیکن جب قیامت قائم ہوگی اس وقت میں یہ کہا جائے گا ادخلوا
آل فرعون اشد العذاب. معلوم ہوا کہ آل فرعون کو عذاب تو اب بھی ہے، عالم برزخ میں بھی ہے، لیکن اصل عذاب اور جزا اور سزا یہ عالم آخرت میں ہوگی. اور قرآن مجید کی اس آیت سے جس طرح یہ معلوم ہوتا ہے، اسی طرح قرآن مجید کی اور بھی آیات ہیں جن میں یہ مضمون آیا ہے. قرآن حکیم کی سورۃ التوبہ کی 101 نمبر آیت ہے، قرآن مجید نے فرمایا اللہ تعالی نے سنعذبهم مرتين ثم يردون الى عذاب عظیم. سنعذبهم مرتين، ہم ان کو دو مرتبہ عذاب دیں گے، ثم يردون الى عذاب عظیم، اور پھر ان کو بڑے عذاب کی طرف پہنچا دیا جائے گا. اب ایک دنیا کا عذاب ہے کہ عذاب آ گیا کہ کافر قتل ہو گیا یا دنیا میں سزا اس پر جاری ہو گئی، یہ پہلا عذاب ہے. پھر اس کے بعد عالم برزخ میں پہنچا روح نکلنے کے بعد، یہ دوسرا عذاب ہے. قرآن کہتا ہے سنعذبهم مرتين، ہم دو مرتبہ ان کو عذاب دیں گے، ثم يردون الى عذاب عظیم، پھر ان کو عذاب عظیم کی طرف پہنچا دیا جائے گا، وہ عذاب عظیم آخرت میں ہوگا. تو دنیا کا بھی عذاب، عالم برزخ کا بھی عذاب، اور آخرت کا بھی عذاب، ان تینوں عذاب کا اس بات ہے سورہ توبہ کی آیت نمبر 101 میں. اسی طرح سورہ محمد میں آتا ہے فَكَيْفَ إِذَا تَوَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ. اس وقت میں کیا حال ہوگا کہ جب ملائکہ روح نکال رہے ہوں گے اور یضربون وجوہہم وادبارہم، اور ان کے چہروں پر مار رہے ہوں گے اور ان کے پشت پر مار رہے ہوں گے، دوبر پر مار رہے ہوں گے، فرشتے مار رہے ہوں گے. ذالک بانہم اتبعوا ما اسخط اللہ وکرہوا رضوانہ فاحبط اعمالہ. معلوم ہے کہ فرشتے جب روح نکالتے ہیں تو پٹائی بھی کرتے ہیں. اسی طرح قرآن مجید کی سورۃ الانعام میں آتا ہے آیت نمبر 93 میں وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا اَيْدِيهِمْ اَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنْتُمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ وَكُنْتُمْ عَنْ آيَاتِهِ تَسْتَكْبِرُونَ. معلوم ہوا کہ فرشتے جو ہیں روح نکالنے کے بعد تکلیف دیتے ہیں، تو یہی عذاب قبر ہے. اور قرآن مجید میں یہ بھی ذکر ہے کہ جو مومنین ہیں ان کی اللہ تعالیٰ مدد فرماتے ہیں دنیا میں بھی اور قبر میں بھی. چنانچہ سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 27 میں فرمایا گیا وَيُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وفی الآخرہ. اللہ تعالی مومنین کو ثابت قدم رکھتا ہے کلمہ ایمان پر دنیا میں بھی اور آخرت کی زندگی میں بھی. تو آخرت کی زندگی سے مراد ہے کہ جب مومن قبر میں پہنچے گا اور اسے پوچھا جائے گا من ربک ما دینک من نبیک، تو وہ ان سب کے سوالات کے جوابات ٹھیک ٹھیک دے گا، اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرمائیں گے. قرآن مجید نے فرمایا یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. تقریباً 15 آیتیں ایسی ہیں کہ جن سے معلوم ہوتا ہے کہ عالم برزخ کے اندر یعنی قبر کے اندر نعمتیں بھی ملتی ہیں اور عذاب بھی ہوتا ہے. اور 40 صحابہ سے زیادہ روایتیں ہیں جنہوں نے روایت کیا ہے کہ مرنے کے بعد عذاب قبر برحق ہے، عذاب قبر اور نعیم قبر برحق ہے. اسی لیے حنفیہ ہوں، شافیہ ہوں، مالکیہ ہوں، حنابلہ ہوں، چشتیہ ہوں، نقشبندیہ ہوں، سہروردیہ ہوں، قادریہ ہوں، جتنے اہل السنہ والجماع کے طبقات ہیں سب کے سب متفق ہیں کہ عذاب قبر برحق ہے اور نعیم قبر برحق ہے. اور اگلی جو زندگی ہے اس میں انسان کو یعنی آخرت سے پہلے پہلے کی اگلی زندگی، آخرت سے پہلے پہلے کی جس کو برزخ کہا جاتا ہے یا قبر کہا جاتا ہے، اس میں نیک آدمی کو نعمتیں ملتی ہیں اور کافروں کے لیے عذاب. لیکن وہی بات ہے کہ اصل جو نعمت ہوتی ہے وہ کس کو ہوتی ہے؟ روح کو.
اور اس روح کے ذریعے سے پھر ہوتا ہے جسم کو یا جسم کے ان اجزاء کو جو باقی ہوں. اور ایک حدیث شریف میں آتا ہے جو مشکاہ شریف کے اندر موجود ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کی ساری ہڈیاں ختم ہو جاتی ہیں الا عجب الزنب، مگر ریڑھ کی ہڈی کے نیچے ایک جز ہے وہ نہیں ختم ہوتا اور وہ جز باقی رہتا ہے. اب وہ جز کہیں بھی ہو، سمندر میں ہے یا قبر میں ہے یا کہیں بھی ہے، وہ اس جز کے ساتھ عذاب قبر ملحق ہوتا ہے، نعیم قبر کا تعلق اس کے ساتھ ہوتا ہے. تو اللہ تعالی ہم سب کو اس دنیا میں بھی راحت عطا فرمائے، قبر کی بھی راحت عطا فرمائے، اور آگے جنت بھی اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہمیں نصیب فرمائے، بلا حساب و کتاب جنت میں داخل کرے. تو یہ دنیا بھی برحق ہے، ہم بیٹھے ہوئے ہیں اس کے اندر، تو دنیا برحق ہے. آگے جو برزخ کی زندگی ہے وہ بھی برحق ہے، اور اس سے اگلی جو زندگی ہوگی آخرت کی زندگی وہ بھی برحق ہے. تو عالم تین ہو گئے، عالم دنیا، عالم برزخ اور عالم آخرت. اللہ سبحانہ و تعالی نے عالم برزخ کا ذکر کیا آل فرعون کے لیے، اور یہ فرمایا النار یعرضون علیہا غدوا و عشیا، کہ آگ ہے جس پر آل فرعون کو پیش کیا جاتا ہے صبح اور شام. ویوم تقوم الساعۃ ادخلوا آل فرعون اشد العذاب، اور جس دن قیامت قائم ہوگی تو یہ کہا جائے گا کہ آل فرعون کو سخت عذاب میں داخل کرو. یہ تو آیت نمبر 46 تھی. اس کے بعد آیت نمبر 47 اور 48 میں اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ بات ذکر فرمائی ہے کہ جہنم کے اندر یہ لوگ ایک دوسرے کو لان تان کریں گے. جو مستضعفین ہیں وہ مستکبرین کو لان تان کریں گے. اور یہ بات کہ مستضعفین اور مستکبرین کے درمیان یہ لان تان ہوگی، ایک دوسرے کو ملامت کریں گے، یہ سورۃ الاعراف میں بھی آئی ہے. وقال الذی، اور سورۃ السبا میں بھی آئی ہے، اور سورۃ السبا کی تفسیر ہم الحمدللہ بیان کر چکے ہیں. تو سورۃ الاعراف میں بھی آئی ہے اور سورۃ السبا میں بھی آئی ہے کہ وہاں پہنچ کر جو ماتحت لوگ ہیں اور کمزور لوگ ہیں وہ متکبر لوگوں سے یہ کہیں گے کہ تم نے ہمیں گمراہ کیا، تم ہمیں کہتے تھے کہ کفر کرو، تم کہتے تھے شرک کرو، تم ہمیں بدماشی پر، ظلم پر آمادہ کرتے تھے، تمہارے کہنے کی وجہ سے ہم نے ظلم کیا اور تم ہمارے اعمال کے ذمہ دار ہو. مستکبرین کہتے ہیں کہ مستکبرین جواب میں کہیں گے کہ بھائی ہم بھی اسی عذاب میں گرفتار ہیں جس عذاب میں تم گرفتار ہو، انا کل فیہا، ہم سب اسی عذاب میں گرفتار ہیں. تو یہ جو مکالمہ ہے مستضعفین اور مستکبرین کے درمیان یہ سورۃ الاعراف میں بھی آیا ہے، سورۃ السبا میں بھی آیا ہے، اور یہاں سورہ مومن کی آیت نمبر 47-48 میں اللہ تعالیٰ نے مختصر طور پر اس کا ذکر کیا ہے، باقی دونوں جگہ میں تفصیل ہے، یہاں کم ہے. یہاں ہے وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ، اس وقت کو یاد کیجئے کہ جب یہ لوگ آگ کے اندر حجت پکڑ رہے ہوں گے، جھگڑا کر رہے ہوں گے، ایک دوسرے کے خلاف دلیلیں دے رہے ہوں گے. فیقول الضعفاء للذین استکبروا، اور کمزور لوگ کہیں گے ان لوگوں سے جو اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتے تھے. عجیب قرآن کا انداز ہے، قرآن نے دو طبقوں کا ذکر کیا، ضعفاء کو اور متکبرین کو، لیکن قرآن مجید نے ضعفاء اور متکبرین نہیں کہا بلکہ کہا ضعفاء اور مستکبرین. ضعفاء اور مستکبرین، قال الضعفاء للذین استکبروا، یہ آتا ہے. تو ضعفاء تو ہو گئے کمزور لوگ، اور مستکبرین وہ لوگ ہیں جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے، حالانکہ بڑے نہیں تھے، وہ تو اللہ کے ہاں مچھر
اور کیڑے سے بھی زیادہ حقیر تھے، لیکن دماغ میں ان کے خناس سمایا ہوا تھا، اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے۔ تو یہاں بھی قرآن مجید نے ان متکبرین کا ذکر کیا، تو ان کو مستکبرین کے لفظ کے ساتھ تعبیر فرمایا، اور فرمایا کہ وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ، اس وقت کو یاد کیجئے جب لوگ یہ لوگ آپس میں جھگڑ رہے ہوں گے، فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا، تو کمزور لوگ ان لوگوں سے کہیں گے جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے، اِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعَا، بے شک ہم تو تمہارے پیروکار تھے، اِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعَا، بے شک ہم تو تمہارے پیروکار تھے، فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِّنَ النَّارِ، تو کیا تم ہم سے آگ کے حصے کو کچھ دور کر سکتے ہو؟ ہم نے تو تمہارے کہنے پر ظلم کیا، محلے کا چودھری، محلے کا گنڈا اور بڑا آدمی اپنے دائیں بائیں کے لوگوں سے کہتا ہے اس کو مارو، تو جو حکم دیتا ہے وہ بھی گناہگار ہے، اور جو اس کے غلط حکم پر عمل کرتے ہیں وہ بھی گناہگار ہے۔ اتنی بات ہے کہ جو حکم دے رہا ہے وہ ہے مستکبر، اور جو اس کے حکم پر عمل کر رہے ہیں وہ ہیں ضعفاء، لیکن ضعفاء وہ بری و ذمہ نہیں ہو سکتے، اس لیے کہ وہ انکار کر سکتے تھے، وہاں سے بھاگ سکتے تھے، لیکن انہوں نے ان مستکبرین کی مدد کی، ظلم کے اندر، کفر کے اندر اور شرک کے اندر، تو آخرت کے اندر مستکبرین کو بھی عذاب ہوگا، ضعفاء کو بھی۔ اتنی بات ہے کہ مستکبرین کو دوہرا عذاب ہوگا، ضعفاء کو ایک گہرا عذاب ہوگا۔ تو قرآن نے یہاں فرمایا فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا، تو کمزور لوگ مستکبرین سے کہیں گے اِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعَا، بے شک ہم تو تمہارے پیروکار تھے، ہم تو تمہارے تابع تھے، فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِّنَ النَّارِ، تو کیا تم ہم سے آگ کے حصے کو دور کر سکتے ہو؟ قال الذين استكبروا انا كل فيها، جو لوگ اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے دنیا میں، وہ کہیں گے انا كل فيها، ہم سب اس جہنم میں ہیں، ان الله قد حكم بين العباد، بے شک اللہ نے بندوں کے درمیان فیصلہ کر دیا ہے، فیصلہ ہو چکا ہے، اب فیصلے میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی، مستکبرین بھی جہنم میں، ضعفاء بھی جہنم۔ اور اسی سے ہم سب کو معلوم ہوا کہ ہمارا بڑا اگر ہمیں کسی ناجائز کام کا حکم دے، حرام کام کا حکم دے یا ظلم کا حکم دے، تو کیا ہم اس کی بات مانیں گے؟ جواب یہ ہے کہ ہمارے لیے اس کی بات ماننا ناجائز ہے، حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ آپ ظالم کے ظلم میں شریک نہیں ہو سکتے، آپ جو مستکبر ہے، اپنے آپ کو بڑا سمجھ رہا ہے، اس کے کہنے کے اوپر حرام کام کا ارتکاب نہیں کر سکتے۔ اور اسی لیے بڑا مشہور اصول ہے جو علم کی دنیا میں بیان کیا جاتا ہے کہ لا طاعۃ لمخلوق فی معصیۃ الخالق، اگر اللہ کی نافرمانی لازم آ رہی ہو مخلوق کی اطاعت جائز نہیں ہے، حتیٰ کہ باپ بھی اگر کفر اور شرک کا حکم دے، ماں بھی اگر کفر اور شرک کا حکم دے، استاد کسی حرام کام کا حکم دے، یا کوئی اور کسی بڑا آدمی حرام کام کا حکم دے، دوسرے کے لیے اس کو ماننا جائز نہیں ہے۔ ضعفاء ہو یا مستکبرین ہو، سب کو حق کو تھامنا ضروری ہے، ظلم سے بچنا ضروری ہے۔ مستکبرین کے کہنے پر آپ اگرچہ کمزور ہوں لیکن آپ دوسروں پر ظلم نہیں کر سکتے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر ذکر کیا کہ ضعفاء مستکبرین سے کہیں گے کہ تم آگ کا کچھ حصہ تم لو ہمارا، وہ جواب میں کہیں گے ہم تو خود ہی مبتلا ہیں، ہم تمہارا حصہ کیسے لے لیں، انا کل فیہا، ہم سب اس آگ کے اندر ہیں، ان اللہ قد حکم بین العباد، اور بے شک اللہ نے لوگوں کے درمیان فیصلہ کر دیا ہے۔ آگے جو آیت نمبر 49 اور 50 ہے، اس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے اہل جہنم کی حالت ذکر کی ہے کہ جب اہل جہنم کو عذاب ہوگا اور عذاب ہو رہا ہوگا،
تو وہ جہنم کے جو خازن ہیں، جو جہنم کے رکھوالے ہیں، جہنم کے داروغہ ہیں، ان سے کہیں گے کہ تم ہماری سفارش کرو اپنے پروردگار سے، اور اپنے پروردگار سے ہماری سفارش کرو، اور سفارش کر کے یہ کہو کہ کسی دن تو عذاب کے اندر تخفیف ہونی چاہیے۔ فرشتے جو خازن ہوں گے جہنم کے داروغہ چوکیدار، وہ ان کفار سے کہیں گے کہ کیا تمہارے پاس تمہارے رسول نہیں آئے تھے کھلے دلائل لے کر؟ وہ جواب میں کہیں گے کہ ہاں رسول تو آئے تھے لیکن ہم نے انکار کر دیا تھا۔ تو کہا کہ پھر ٹھیک ہے، ہم تمہاری سفارش نہیں کر سکتے۔ اور ان کے کہنے کا مقصد یہ ہوگا کہ سفارش، جسے عربی میں شفاعت کہتے ہیں، کہ شفاعت کا اختیار فرشتوں کو نہیں ہوتا۔ عجیب بات ہے، یہ عجیب بات ہے کہ شفاعت کا اختیار فرشتوں کو نہیں ہے۔ شفاعت کا اختیار یا تو ہوگا انبیاء کو، یا صدیقین کو، یا شہداء کو، صالحین کو، اور حفاظ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اتنے لوگوں کی سفارش کرے گا۔ سفارش ہمیشہ ہوتی ہے انسان کی، انسان کے لیے، لیکن کوئی فرشتہ انسان کی سفارش نہیں کرتا۔ چنانچہ جب یہ جہنم میں موجود لوگ اپنے عذاب کے بنا پر جہنم کے فرشتوں سے ہی کہیں گے کہ تم ہماری سفارش کر دو، جواب میں فرشتے یہ کہیں گے کہ ہم کیسے سفارش کر سکتے ہیں، سفارش کرنے کا حق تو تمہارے پیغمبروں کو تھا، کیا تمہارے پاس پیغمبر نہیں آئے تھے؟ وہ کہیں گے ہاں آئے تو تھے۔ تو کہا کہ پھر ٹھیک ہے، سفارش وہ کر سکتے تھے، ہم نہیں کر سکتے۔ یہ ساری بات حضرت شاہ عبد القادر صاحب محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، پھر شیخ الہند محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کی ہے کہ فرشتوں کا کے ساتھ جو مکالمہ ہے اور فرشتوں کا جواب ہے، یہ مبنی ہے اس بات پر کہ فرشتوں کو شفاعت کا حق نہیں ہوتا۔ شفاعت کا حق ہوتا ہے انسانوں کو، انبیاء بھی شفاعت کریں گے، صدیقین بھی شفاعت کریں گے، صلحاء سفارش کریں گے، شہداء سفارش کریں گے۔ تو آیت نمبر 49-50 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وقال الذین فی النار لخزنۃ جہنم، اور جو لوگ آگ میں ہیں وہ جہنم کے خازنین سے کہیں گے، جہنم کے رکھوالوں سے، داروغوں سے یہ کہیں گے، ادعوا ربکم یخفف عنا یوما من العذاب، کہ تم اپنے پروردگار کو پکارو، ادعوا ربکم۔ اور اگر دیکھا جائے تو یہاں بھی اہل جہنم یہ نہیں کہیں گے کہ ہمارے پروردگار کو پکارو، بلکہ کہیں گے کہ تم اپنے پروردگار کو پکارو، یخفف عنا یوما من العذاب، کہ وہ ہم سے عذاب کے کسی دن کو تخفیف کر دے۔ قالوا اولم تک تاتیکم رسلکم بالبینات، فرشتے کہیں گے کہ کیا تمہارے پاس تمہارے رسول کھلے دلائل لے کر نہیں آتے؟ قالوا بلا، وہ جواب میں کہیں گے کیوں نہیں آئے تھے؟ قالوا فدعوا، تو فرشتے کہیں گے تم خود پکارو اللہ کو۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما دعاء الكافرین الا فی ضلال، اور کافروں کی پکار نہیں ہوگی مگر گمراہی میں، یعنی بیکار جائے گی۔ کافروں کے پکارنے کا اس وقت میں کوئی فائدہ نہیں ہو۔ یہ دنیا عجیب جگہ ہے کہ ایک مرتبہ آدمی اللہ کو پکارے فوراً اللہ تعالیٰ جواب دیتے، عجیب ہے یہ دنیا۔ 100 برس کا جو مشرک اور کافر ہے، بت پرست ہے، وہ اگر بت پرستی چھوڑ کر اللہ کو پکارے فوراً اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کر لیتے ہیں۔ جب یا رب کہا جائے اللہ تعالیٰ فوراً توجہ فرماتے ہیں، لیکن جب عمل کی دنیا ختم ہو جائے گی اور برزخ میں اور عالم آخرت میں آدمی پہنچ جائے گا تو وہاں اللہ تعالیٰ کی طرف سے پکار کا کوئی جواب نہیں ہے۔ اس کو قرآن مجید فرما رہا ہے کہ وما دعاء الكافرین الا فی ضلال، اور کافروں کی پکار نہیں ہے مگر بالکل بیکار۔ ضلال کہتے ہیں گمراہی کو، گم راہ، راستہ گم ہو گیا،
اپنی جگہ پہ نہیں پہنچے. اور اسی لیے حضرت شیخ الہند نے اس کا ترجمہ کیا کہ کچھ نہیں ہے کافروں کا پکارنا مگر بھٹکنا, یعنی وہ جو پکار ہے وہ اپنی جگہ تک نہیں پہنچے گی, یعنی اللہ تعالی تک نہیں پہنچے گی. وما دعاء الکافرین الا فی ضلال, اور کافروں کی پکار نہیں ہے مگر بھٹکنے میں. تو یہ دنیا ایسی جگہ ہے کہ ایک مرتبہ آدمی پکارے, 100 برس کا مشرک اور کافر بھی پکارے, اللہ تعالیٰ فوراً جواب دیتے. آپ پکارے, میں پکاروں, گناہگار آدمی پکارے, نیک آدمی پکارے, کوئی بھی ہو, مجھ جیسا گناہگار ہی کیوں نہ ہو, اللہ کو پکارے گا اللہ فوراً جواب دے گا, مگر اس دنیا کے اندر. کیونکہ عمل ولا حساب, وغدن حساب ولا عمل, اس دنیا میں عمل ہی عمل ہے, کوئی حساب نہیں ہے, اور اگلی زندگی کے اندر حساب ہی حساب ہے, کوئی عمل نہیں. تو آخرت کے اندر ان کی پکار بیکار جائے گی. اس کو قرآن کہتا ہے وما دعاء الکافرین الا فی ضلال, اور کافروں کی پکار بیکار ہی جاتی ہے, یعنی اللہ تعالیٰ تک نہیں پہنچتی, یعنی اللہ تعالیٰ ان کی پکار کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتے. یہ معنی ہے کہ نہیں جاتی, یعنی اللہ تعالیٰ اس پکار کا جواب نہیں دیتے. دنیا میں فوراً جواب دیتے ہیں, آخرت میں جواب نہیں ہوگا. آگے اللہ تعالیٰ آیت نمبر 51 میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادِ, بے شک ہم اپنے پیغمبروں کی مدد کرتے ہیں. وَالَّذِينَ آمَنُوا, اور ایمان والوں کی مدد کرتے ہیں, ہم اپنے پیغمبروں کی اور جو لوگ ایمان لائے ان کی مدد کرتے ہیں. فی الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی میں بھی, ویوم یقوم الاشہاد, اور جس دن سارے گواہ کھڑے ہو جائیں گے, گواہی والا دن. گواہی والے دن سے مراد ہے قیامت کا دن, جب کہ آدمی کے ہاتھ گواہی دیں گے, پاؤں گواہی دیں گے, فرشتے گواہی دیں گے, جن پر ظلم کیا گیا ہوگا وہ لوگ آ کر مطالبہ کریں گے, گواہی دیں گے, اور منکر نکیر گواہی دیں گے, کرامن کاتبین گواہی دیں گے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا, ہم اپنے پیغمبروں کی مدد کرتے ہیں اور مومنین کی مدد کرتے ہیں. فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, دنیا کی زندگی میں بھی, وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ, اور جس دن سب گواہ کھڑے ہو جائیں گے. یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم, اور یہ وہ دن ہوگا کہ ظالموں کو ان کی معذرت کوئی نفع نہیں دے گی. یہ وہ دن ہوگا کہ ظالموں کو ان کی معذرت کوئی نفع نہیں دے گی. دنیا میں جنہوں نے ظلم کیا ہوگا, چاہے استاد نے شاگرد پہ ظلم کیا ہو, چاہے بھائی نے بھائی پر ظلم کیا ہو, چاہے چھوٹے نے بڑے پر ظلم کیا ہو, چاہے بڑے نے چھوٹے پر ظلم کیا ہو, اس ظلم کا بدلہ ضرور ملے گا آخرت کے اندر. اور معاف کیجئے, آپ حضرات سب میرے بھائی ہیں, دوست ہیں, ساتھی ہیں, ہمارے ہاں اس ظلم کو نیکی سے, اس ظلم کو برائیوں سے خارج کیا ہوا ہے. اچھا خاصا نیک آدمی ہے, نماز بھی پڑھتا ہے, روزہ بھی رکھتا ہے, زکوٰۃ بھی دیتا ہے, حاجی بھی ہے ماشاءاللہ, لیکن ظالم ہوتا ہے, بچوں پر ظلم کر رہا ہوتا ہے, بیوی پر ظلم کر رہا ہوتا ہے, پڑوسیوں پر ظلم کر رہا ہوتا ہے, ان کی زمین غصب کر رہا ہوتا ہے, مزدوروں پر ظلم کرتا ہے, ان کے پیسے دیتا نہیں ہے, ان کا حق ان کو نہیں دیتا, یہ سب ظلم ہے. اور قیامت کا جب جس دن آئے گا تو سب سے زیادہ اس ظلم کا حساب ہوگا. اور اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ سینگ والی بکری نے اگر بے سینگ والی بکری کو مارا ہوگا, قیامت کے دن اس کا بھی بدلہ دلوایا جائے گا. جانوروں میں بھی اللہ تعالیٰ ظلم برداشت نہیں کرتے, انسانوں میں بھی ظلم برداشت نہیں. تو یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم, یہ وہ دن ہوگا کہ ظالموں کو ان کی معذرت کوئی نفع نہیں دے گی. ولہم اللعنہ, اور ان کے لیے لعنت ہوگی. ولہم سوء الدار, اور ان کے لیے آخرت کی برائی ہوگی. ولہم اللعنہ, لعنت کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے دور ہونا,
یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ فلاں پر لعنت ہے یا اللہ تعالیٰ نے فلاں پر لعنت کی ہے، تو لعنت کا مطلب ہے کہ یہ لوگ اللہ کی رحمت سے دور ہیں یا دور رہیں گے۔ تو قرآن کہتا ہے کہ جو ظالم ہیں، جنہوں نے دنیا میں ظلم کیا کسی پر، آخرت میں جب وہ معذرت کریں گے ان کی معذرت نہیں سنی جائے گی، ان کی معذرت کوئی فائدہ نہیں دے گی۔ وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ، اور ان کے لیے لعنت ہوگی، خدا کی رحمت سے دوری ہوگی۔ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، اور ان کے لیے آخرت کی برائی ہوگی۔ اور یہ سوء الدار عربی گرامر کے اعتبار سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مضاف مضاف الیہ ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ صفت کی اضافت ہو اپنے موصوف کی طرف۔ تو اگر ہم اضافت بمعنى اللام لیں تو پھر تو مطلب یہ ہوگا کہ ان کے لیے آخرت کی برائی ہے، آخرت کی نیکی اچھائیاں مسلمانوں کے لیے ہیں اور آخرت کی برائی ظالموں کے لیے ہے۔ اور اگر ہم یہ کریں وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ کے اضافت ہے صفت کی اپنے موصوف کی طرف، تو اس صورت میں ترجمہ یہ ہوگا کہ ان کے لیے برا گھر ہے۔ اور اللہ تعالی ہمارے بزرگوں کے درجات بلند کرے۔ حضرت شیخ الہند نے اس کا ترجمہ کیا تو اللہ شیخ الہند نے کہا اور ان کے واسطے برا گھر، ان کے واسطے برا گھر۔ تو برا گھر جب کہا تو گویا انہوں نے اضافت کی صفت کی اپنے موصوف کی طرف اس کا ترجمہ کیا۔ اور حضرت حامی رحمۃ اللہ علیہ نے جب اس کا ترجمہ کیا تو فرمایا کہ اور ان کے لیے اس عالم میں خرابی ہوگی، ان کے لیے اس عالم میں خرابی ہوگی، اس عالم کی خرابی ان کے لیے ہوگی۔ تو گویا وہ انہوں نے صفت کی اضافت موصوف کی طرح، دونوں صورتیں ممکن ہیں۔ تو قرآن کہتا ہے کہ ظالموں کو ان کی معذرت کوئی نفع نہیں دے گی، ان کے لیے لعنت ہوگی یعنی خدا کی رحمت سے دور رہیں گے۔ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، اور ان کے لیے آخرت کی برائی ہوگی یا برا گھر ہوگا۔ آگے آیت نمبر 54 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ہم نے انبیاء کرام علیہ السلام کا سلسلہ رکھا ہے، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی بھیجا تھا۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى، اور ہم نے حضرت موسیٰ کو ہدایت عطا کی۔ وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ، اور ہم نے بنو اسرائیل کو کتاب عطا کی۔ کون سی کتاب؟ تورات، مشہور ہے۔ ہم نے بنو اسرائیل کو کتاب عطا کی، تورات۔ ہدن وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ، اور وہ تورات جو ہے اس میں ہدایت ہے اور نصیحت ہے عقل والوں کے لیے۔ تورات اس میں ہدایت تھی اور نصیحت تھی عقل والوں کے لیے۔ قرآن مجید کی میں قرآن مجید نے تورات کی بہت تعریف کی ہے، اس لیے کہ اس قرآن مجید کے نازل ہونے سے پہلے جتنے انبیاء کرام علیہ السلام آئے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لے کر نبی آخر الزمان تک، سب تورات پر عمل کرتے تھے۔ اسی لیے قرآن مجید میں آتا ہے اِنَّا أَنزَلْنَا التَّوْرَاةَ فِيهَا هُدًى وَنُورٌ يَحْكُمُ بِهَا النَّبِيُّونَ الَّذِينَ أَسْلَمُوا لِلَّذِينَ هَادُوا وَالرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ بِمَا اسْتُحْفِظُوا مِنْ كِتَابِ اللَّهِ وَكَانُوا عَلَيْهِ شُهَدَاء، کہ یہ جو تورات ہم نے نازل کی اس میں ہدایت تھی، اس میں نور تھا، اور تمام انبیاء کرام اس کے مطابق فیصلہ کرتے چلے آئے۔ یحکم بها النبیون، تو جس طرح سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات فرمائی، اس طرح یہاں سورۃ الغافر میں اور مومن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى، ہم نے موسیٰ کو ہدایت عطا کی۔ وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ، اور ہم نے بنو اسرائیل کو کتاب عطا کی یعنی تورات۔ ہُدًى وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ، اور وہ ہدایت تھی اور نصیحت تھی عقل والوں کے لیے۔ اور یہ جملہ اصل میں تسلی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ ان بنو اسرائیل نے اور ان لوگوں نے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات نہیں مانی، تورات پہ انہوں نے تحریف کر دی۔ تو یہ آپ کی بات اگر نہیں مانتے آپ صبر کیجئے۔ چنانچہ اگلی آیت میں اللہ تعالی نے فرمایا، آیت نمبر 55 میں، فَصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقْ، اے نبی آپ صبر کیجئے، بے شک اللہ کا وعدہ برحق ہے۔
اور صحیح بخاری میں ایک روایت آتی ہے کہ ایک آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کیا بڑا سخت، غمال غنیمت کی تقسیم کا معاملہ تھا، اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی اور آپ پر اعتراض کیا، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ فلاں آدمی نے یہ بات کہی ہے، آپ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا، آپ نے فرمایا کہ یہ لوگ مجھے امین نہیں سمجھتے، اللہ نے تو مجھے امین بنایا ہے، اللہ تو مجھے امین سمجھتا ہے، تم امین نہیں سمجھتے، اور پھر آپ نے فرمایا، صحابہ نے کہا رسول اللہ اس کو سزا دیں، گردن اڑا دیں، فرمایا کہ نہیں، رحم اللہ موسیٰ لقد اوزی باکثر من ھذا فصبر، اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام پر رحم کرے، انہیں مجھ سے زیادہ تکلیفیں پہنچائی گئیں، انہوں نے صبر کیا، میں بھی صبر کروں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کی باتوں پر صبر کیا تو آپ نے فرمایا کہ میں بھی صبر کروں گا۔ اب دیکھیے اس آیت کے اندر، آیت نمبر 54 میں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے بنو حضرت موسیٰ کو ہدایت عطا کی، بنو اسرائیل کو کتاب عطا کی، اور وہ ہدایت تھی اور نصیحت تھی عقل والوں کے لیے، اور آگے حضور کو فرمایا جا رہا ہے فَصْبِرْ اِنَّ وَعَدَ اللَّهِ حَقْ، کیا مطلب کہ جس طرح تھے موسیٰ علیہ السلام نے صبر کیا آپ بھی صبر کیجیے، اور جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کیا، صحابہ نے صبر کیا، تابعین نے صبر کیا، اسی طرح علماء کو، مبلغین کو، مجاہدین کو، اور جو بھی دین کی خدمت کرنے والا ہے اس کو صبر کرنا پڑے گا، ورنہ وہ کامیاب نہیں ہو سکتا۔ لوگوں کی باتیں سننی پڑتی ہیں، خون کے گھونٹ پینے پڑتے ہیں، صبر کرنا پڑتا ہے۔ اسی لیے قرآن مجید میں آتا ہے فَصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ، اے نبی آپ صبر کیجئے جیسے آپ سے پہلے بڑے بڑے پیغمبروں نے صبر کیا ہے۔ تو اس دنیا میں آدمی کو صبر کرنا پڑتا ہے، بیوی کی بات پر، بچوں کی بات پر، ساتھیوں کی بات پر، اوپر والوں کی بات پر، نیچے والوں کی بات پر، مقتدیوں کی بات پر، طلبہ کی بات پر، اور جا جا کہاں کہاں صبر کرنا پڑتا ہے۔ تمام انبیاء اکرام علیہ السلام نے صبر کیا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ حکم ہے فَصْبِرْ اِنَّ وَعَدَ اللَّهِ حَقْ، آپ صبر کیجئے، بے شک اللہ کا وعدہ برحق ہے، کامیابی آپ کے لیے ہے، لیکن آپ صبر سے کام لیجئے۔ فَصْبِرْ اِنَّ وَعَدَ اللَّهِ حَقْ، آپ صبر کیجئے، بے شک اللہ کا وعدہ برحق ہے۔ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ، اور اپنے گناہوں کے لیے استغفار کیجئے۔ یہاں گناہ سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو معصوم تھے، آپ سے تو کوئی کسی گناہ کا صدور ہی نہیں ہوتا تھا، اسی البتہ بعض اوقات جو اونچے درجے کی بات چھوڑ کر آپ نچلے درجے کی بات اختیار کر لیتے تھے، جسے خلاف اولا بھی کہا جاتا ہے، اس کو تعبیر کر دیا گیا کہ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ، آپ اپنی غلطیوں پر استغفار کیجئے۔ اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا گیا کہ آپ اپنی غلطیوں پر استغفار کیجئے، تو جو مولانا ہیں، حضرت ہیں، شیخ ہیں، مرشد ہیں، عالم ہیں، پیر ہیں، اس کو بھی استغفار کرنے کا حکم ہوگا یا نہیں ہوگا؟ جب نبی کو حکم ہے، جو معصوم ہے، اسے حکم ہے کہ آپ اپنی غلطیوں پر استغفار کیجئے، تو جو عالم ہے، مرشد ہے، امام ہے، خطیب ہے، جو کچھ بھی ہے، کچھ بھی ہو، آپ نبی سے تو زیادہ نہیں ہو سکتے۔ جب نبی کو استغفار کا حکم ہے، آپ کو بھی اپنی غلطیوں پر استغفار کرنا چاہیے۔ فَاصْبِرْ اِنَّ وَعَدَ اللَّهِ حَقْ، آپ صبر کیجئے، بے شک اللہ تعالیٰ کا وعدہ برحق ہے۔ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ، اور اپنی غلطیوں پر استغفار کیجئے۔ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ، بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ، اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ پاکی بیان کیجئے، یعنی سبحان اللہ بھی کہیے، الحمدللہ بھی کہیے، تسبیح بیان کیجئے اپنے رب کے حمد کے ساتھ، بالعشی والابکار، شام کو بھی اور صبح کو بھی، شام کو بھی اور صبح کو بھی۔ اب شام اور صبح سے پھر وہی بات کہ شام اور صبح بولا جاتا ہے، لیکن مراد ہوتا ہے صبح شام، یعنی ہر وقت اللہ کی تسبیح بیان کرتے رہیے۔ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ، اور اپنے رب کی تسبیح بیان کرتے رہیے شام کو بھی اور صبح کو بھی۔
آگے آیت نمبر 56 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ یہ جو آپ کے مخالف ہے جو قرآن کی آیتیں سن کر الٹے سیدھے اعتراضات کرتے ہیں، الٹے سیدھے شبہات نکالتے ہیں، اللہ کی آیات میں جھگڑا کرتے ہیں، اصل بات یہ ہے کہ ان کے دلوں کے اندر تکبر ہے۔ قرآن نے ان کے اصل مرض کو پکڑا ہے۔ قرآن کہتا ہے ان الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان اتاہم، بے شک جو لوگ اللہ کی آیات میں جھگڑا کرتے ہیں بغیر کسی دلیل کے جو ان کے پاس آئی ہو، ان فی صدورہم الا کبر، ان فی صدورہم الا کبر۔ اور یہ عربی زبان میں نفی ہے اور استثناء ہے، جس سے حسر کا معنی پیدا ہوتا ہے، اور معنی یہ ہے کہ ان کے سینوں میں ان کے دلوں میں صرف تکبر ہے، اس تکبر کی وجہ سے یہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں۔ اپنے آپ کو اللہ سے بڑا سمجھنا، اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا سمجھنا، اپنے آپ کو صحابہ سے بڑا سمجھنا، نعوذ باللہ، اپنے آپ کو تابعین تبع تابعین اور تمام امت کے علماء مشائخ سے بڑا سمجھنا، تکبر نہیں تو کیا ہے؟ سب کے تو سر جھکے ہوئے ہیں، سب تو حق کو قبول کر رہے ہیں، اور تیرے دماغ میں خناس آ رہا ہے، تو یہ خناس ہے جو تیرے دماغ میں ہے، تیرے سینے میں تکبر ہے۔ اس کو قرآن کہتا ہے ان الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان اتاہم، بے شک جو لوگ اللہ کی آیات میں جھگڑا کرتے ہیں بغیر کسی دلیل کے جو ان کے پاس آئی ہو، ان فی صدورہم الا کبر، نہیں ہے ان کے سینوں کے اندر مگر بڑائی، ان کے سینوں میں بڑائی ہے، ان کے دل میں بڑائی ہے، ما ہم ببالغیہ، اور یہ لوگ اس بڑائی کو پہنچ نہیں سکتے، ما ہم ببالغیہ، یہ لوگ اس بڑائی کو پہنچ نہیں سکتے۔ ابھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ متکبر کو قرآن نے کیا کہا، مستکبر، متکبر کو مستکبر کہا، مستکبر کا مطلب اپنے آپ کو بڑا سمجھنے والا۔ ابھی ہمارا مجمع بیٹھا ہوا ہے سارا، اب ان میں کون بڑا ہے کچھ معلوم نہیں، اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ کون زیادہ نیک ہے، کس کے دل میں نیکی زیادہ ہے، کسی کے بارے میں آپ 100% اطمینان سے یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ سب سے بڑا ہے، نہیں کہہ سکتے، آپ عمر کے لحاظ سے تو کہہ سکتے ہیں، داڑھی کی لمبائی کے اعتبار سے بھی کہہ سکتے ہیں یا اور کسی وجہ، لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں کون بڑا ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں کون مقبول ہے کون مقبول نہیں، کچھ نہیں کہہ سکتے۔ ایک آدمی جس کو آپ عام مسلمان سمجھتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا درجہ ہم سب سے بڑھ کر ہو۔ اب اگر کوئی آدمی اس مجمع میں یہ سمجھتا ہے میں ہوں بڑا، سب چھوٹے ہیں میں ہوں بڑا، تو یہ کیا ہے؟ یہ تو بڑائی ہے جو اس کے دل میں آئی ہے، اور حقیقت میں بڑا نہیں ہے، اور یہ بڑا ہو بھی نہیں سکتا، کیونکہ جو آدمی متکبر ہوتا ہے وہ کبھی بڑا نہیں ہوتا، وہ حقیر ہوتا ہے۔ اس کو قرآن کہتا ہے ان فی صدورہم الا کبرون، نہیں ہے ان کے دلوں کے اندر، نہیں ہے ان کے سینوں کے اندر مگر بڑائی، ان کے سینوں میں بڑائی ہے، تکبر ہے ان کے دلوں میں، ما ہم ببالغیہ، اس بڑائی کو یہ پہنچ نہیں سکتے، صرف سوچ سکتے ہیں۔ آپ خوش ہوتے رہو کہ میں سب سے بڑا ہوں، سب سے بڑا عالم ہوں، سب سے زیادہ متقی ہوں، سب سے بڑا ولی اللہ ہوں، سب سے بڑا ایسا ہوں، سوچتے رہو بیٹھے ہوئے، سوچنے سے کیا ہوتا ہے، جب آنکھ کھلے گی وہیں بیٹھے ہوگے جہاں تم ہوگے، تو یہ خیالی دنیا میں رہنے سے کیا ہوتا ہے، یہ تو سوچ ہے آپ کی۔ قرآن کہتا ہے ان کے دلوں میں بڑائی ہے، ما ہم ببالغیہ، لیکن یہ اس بڑائی کو پہنچ نہیں سکتے۔ فاستعذ باللہ، اے نبی آپ اللہ کی پناہ میں آ جائیں، ان لوگوں کی پریشانیوں سے بچنے کے لیے، ان لوگوں کے جھگڑے سے بچنے کے لیے، ان لوگوں کی مخالفت سے بچنے کے لیے آپ اللہ کی پناہ میں آ جائیں۔ فاستعذ باللہ، تو آپ اللہ کی پناہ طلب کریں، استعاذہ کہتے ہیں پناہ طلب کرنا،
فاستعذ باللہ، آپ اللہ کی پناہ طلب کریں، انہو ہو السمیع البصیر، بے شک وہ سننے والا ہے اور دیکھنے والا ہے. آگے آیت نمبر 57 میں یہ بات ارشاد ہے کہ انسان تو اس کائنات میں بہت حقیر ہے، یہ پورا آسمان ہے، زمینیں ہیں، ان زمین پھر نظام شمسی ہے، اور نظام شمسی ایک کہکشاں کے اندر ہے، پھر نہ جانے کتنی کہکشائیں ہیں، ان کہکشاں میں جس میں ہم ہیں نظام شمسی ہے، پھر اس کے اندر نہ جانے کتنے نظام شمسی ہیں، اس میں ایک زمین ہے چھوٹی سی، اس زمین کے اندر ایک چھوٹا سا ملک ہے، اس چھوٹے سے ملک کے اندر ایک چھوٹا سا شہر ہے، اس چھوٹے سے شہر کے اندر ایک چھوٹا سا گھر ہے، اس چھوٹے سے گھر کے اندر ایک چھوٹا سا کمرہ ہے، اس چھوٹے سے کمرے میں ایک صاحب بیٹھے ہوئے سمجھ رہے ہیں کہ میں سب سے بڑا ہوں. قرآن کہتا ہے لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس، آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کرنا یہ زیادہ بڑا ہے اللہ کے لیے لوگوں کے پیدا کرنے سے. لوگوں کو پیدا کرنا کیا مشکل ہے، انسان تو بڑا کمزور اور حقیر ہے. خلق الانسان ضعیفا، آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنا زیادہ بڑا ہے انسانوں کے پیدا کرنے سے. دیکھیں انسان جب پیدا ہوتا ہے اس کی مشینری کتنے عرصے چلتی ہے، آج کل کے زمانے میں 70-80 سال 90 سال چل جائے گی، اس کے بعد تو ختم ہو جاتا ہے. لیکن یہ سورج ہے، یہ چاند ہے، اور یہ نظام شمسی ہے، اور یہ جناب بادلوں کا نظام ہے، یہ سارا نظام جو ہے یہ تو کتنے طویل عرصے سے ہے اور قیامت تک باقی رہے گا. اس کو پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے یا انسان کو پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے؟ اس کو پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے، یہ تو 60-70 سال کی پیداوار ہے. اس کو قرآن کہتا ہے لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس، آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنا یہ لوگوں کے پیدا کرنے سے زیادہ بڑی چیز ہے. ولكن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ یہ بات جانتے نہیں ہیں، لیکن اکثر لوگ یہ بات جانتے نہیں ہیں. آگے قرآن کہتا ہے وما يستوي الأعمى والبصير، اندھا اور بینا یہ برابر نہیں ہو سکتے. ایک آدمی وہ ہے جو سب باتوں کو سمجھتا ہے، ایک آدمی اندھا ہے، اس کو کچھ نظر ہی نہیں آتا، سمجھ میں ہی نہیں کچھ آتا، دونوں کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ وما يستوي الأعمى والبصير، اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں ہو سکتے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسیء، اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، اور وہ آدمی جو برائی کرنے والا ہے، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. ایک آدمی ہے جو ہر ایک کے ساتھ اچھا کرتا ہے، ایک آدمی جو ہر ایک کے ساتھ برا کرتا ہے، دونوں کیسے برابر ہو سکتے؟ وما يستوي الأعمى والبصير، اندھا اور بینا برابر نہیں ہو سکتے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسیء، اور جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، اور وہ آدمی جو برائی کرنے والا ہے، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. قلیلا ما تتذکرون، تم بہت کم ہی نصیحت حاصل کرتے ہو، قرآن سنتے ہو نصیحت حاصل نہیں کرتے. قلیلا ما تتذکرون، تم بہت کم ہی نصیحت حاصل کرتے ہو. اب یہاں یہ ہم آیت نمبر 58 تک پہنچ گئے، اسی پر ہم بس کرتے ہیں. 59 اور 60، آیت نمبر 60 میں کچھ تفصیل ہے، وہ انشاءاللہ اگر اللہ تعالی نے زندگی رکھی تو آیت 59 اور 60 اگلے درس میں بیان کریں گے. تو آج کی آیات کے اندر ہم نے جو ترجمہ اور تفسیر بیان کی وہ آیت نمبر 46 سے لے کر آیت نمبر 58 تک کی. اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. ترجمہ ایک مرتبہ ان آیات کا پھر سے سن لیجئے، آیت نمبر 46 سے آیت نمبر 58 تک کی آیات کا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آگ ہے جس پر آل فرعون کو پیش کیا جاتا ہے صبح اور شام، اور جس دن قیامت قائم ہوگی کہا جائے گا کہ آل فرعون کو سخت عذاب میں داخل کرو.
اور اس وقت کو یاد کیجئے جب لوگ آگ کے اندر جھگڑا کریں گے، اور کمزور لوگ ان لوگوں سے کہیں گے جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے کہ ہم تو تمہارے پیروکار تھے، تو کیا تم ہم سے آگ کے حصے کو دور کر سکتے ہو؟ جو لوگ اپنے آپ کو بڑا سمجھتے تھے وہ کہیں گے ہم سب اس آگ کے اندر ہیں، بے شک اللہ نے بندوں کے درمیان فیصلہ کر دیا ہے. اور جو لوگ آگ کے اندر ہوں گے وہ جہنم کے چوکیداروں سے کہیں گے کہ تم لوگ اپنے پروردگار کو پکارو کہ وہ ہم سے عذاب کو ایک دن ہلکا کر دے. وہ جواب میں کہیں گے کہ کیا تمہارے پاس تمہارے رسول کھلے دلائل لے کر نہیں آئے تھے؟ وہ کہیں گے کیوں نہیں. تو چوکیدار کہیں گے کہ تم خود پکارو. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کافروں کی پکار نہیں ہے مگر بیکار، بے شک ہم اپنے پیغمبروں کی مدد کرتے ہیں اور مومنین کی دنیا کی زندگی میں بھی، اور اس دن جب سب گواہ کھڑے ہوں گے، یہ وہ دن ہوگا کہ ظالموں کو ان کی معذرت کوئی فائدہ نہیں دے گی، اور ان کے لیے لعنت ہوگی اور ان کے لیے برا گھر ہوگا. اور ہم نے موسیٰ کو ہدایت عطا کی، اور ہم نے بنو اسرائیل کو کتاب کا وارث بنایا، اور ایسی کتاب جو ہدایت تھی اور نصیحت تھی عقل والوں کے لیے. تو اے نبی، آپ صبر کیجئے، بے شک اللہ کا وعدہ برحق ہے، اور آپ نے اپنی غلطیوں پر استغفار کرتے رہیے اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی پاکی بیان کیجئے شام بھی اور صبح بھی. بے شک جو لوگ اللہ کی آیات میں بغیر کسی دلیل کے جو ان کے پاس آئی ہو جھگڑا کرتے ہیں، ان کے سینوں میں صرف تکبر ہے اور یہ اس بڑائی کو نہیں پہنچ سکتے. تو آپ اللہ کی پناہ طلب کرتے رہیے، بے شک اللہ سننے والا ہے دیکھنے والا ہے. بے شک آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنا لوگوں کے پیدا کرنے سے زیادہ بڑی چیز ہے، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. اور وہ آدمی جو اندھا ہو اور جو دیکھنے والا ہو، دونوں برابر نہیں ہو سکتے. اور جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، اور جس نے جو برائی کرنے والا ہے، وہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. تم لوگ بہت کم ہی نصیحت حاصل کرتے ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام على سیدنا وشفیعنا ومولانا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین یا ارحم الراحمین یا رب العالمین. ہمارے اس بیٹھنے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیجئے. ہمیں قرآن مجید کی تلاوت کی توفیق عطا فرما، قرآن مجید کے سیکھنے اور سکھانے والوں میں شامل فرما، ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن کے بارے میں ارشاد ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلم، تم میں بہترین وہ ہیں جو قرآن سیکھتے اور سکھاتے ہوں. یا اللہ، ہمیں قرآن مجید کی تلاوت کرنے والا بنا دیجئے، قرآن مجید سیکھنے والا بنا دیجئے، قرآن مجید سکھانے والا بنا دیجئے. یا اللہ، اس قرآن کی برکت سے، اپنی رحمت کاملہ کی برکت سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے ہمارے تمام چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، ہماری لغزشوں کو معاف فرما، ہم سب کو نیکی کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، جو جو احباب، متعلقین، رشتہ دار بیمار ہیں، انہیں شفا عطا فرما. ایک پرچہ آیا ہے کہ میرے بھائی بیمار ہیں، ان کے لیے دعا فرما دیں. اسی طرح آج میری ہمشیرہ گر پڑی تھی، ان کے ہاتھ میں فریکچر ہو گیا، ایک ہاتھ میں بھی، دوسرے ہاتھ میں بھی، پاؤں میں بھی، اور اس وقت وہ اسپتال میں داخل ہیں، اور آج ان کا آپریشن ہوا ہے. دعا فرما دیجیے اللہ تعالیٰ سب بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے. یا اللہ، سب مریضوں کو صحت عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما. یا اللہ، ہماری تمام بیماریوں کو دور فرما، روحانی بیماریوں کو دور فرما، جسمانی بیماریوں کو دور فرما. یا اللہ، ہم میں جو بے گھر ہیں انہیں گھر عطا فرما.
یا اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالح نرین عطا فرما، جو پریشان ہیں ان کے پریشانیاں دور فرما، جو مقروض ہیں ان کو قرضے سے نجات عطا فرما، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری تمام جائز حاجتوں کو پورا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا و شفیعنا و حبیبنا و مولانا محمد وعلى آله وصحابه اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين۔